अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय चैनल माय हिकमत लाइब्रेरी। व्यूअर्स, आज की वीडियो के अंदर हम एक बहुत ही अहम मर्ज के ऊपर बात करने वाले हैं और वो अहम मर्ज जो है वो डिप्रेशन है। पास लोग जो है वो सवाल करते नजर आते हैं कि डिप्रेशन को कैसे ख़त्म करें, डिप्रेशन को कैसे दूर करें, और साथ ये भी सवाल किया जाता है कि डिप्रेशन को ख़त्म करने का तरीका क्या है, डिप्रेशन को कैसे ख़त्म जो है वो किया जाता है, या डिप्रेशन को दूर करने का तरीका क्या है। तो ये तमाम तर जो है वो सवालों की मालूमात जानने के लिए आप मेरी वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। आज की वीडियो के अंदर मैं आपको डिप्रेशन का नुस्खा लाइव तैयार करके दिखाऊंगा। आप वीडियो को स्किप ना कीजिएगा। हो सकता है कि आप मेरी वीडियो को स्किप करें, कोई भी इम्पोर्टेंट स्टेप जो है वो नुस्खे का आप मिस कर बैठे और ये नुस्खा आपको फ़ायदा देने की बजाय नुकसान दे। इसलिए व्यूअर्स, वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। आई होप ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल साबित होगी। हाँ व्यूअर्स, अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आपकी सेहत के रिलेटेड मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मेरा नाम है हकीम सिद्दीक। चलते हैं नुस्खा की तरफ। जी व्यूअर्स, तो हम नुस्खा की तरफ आ चुके हैं। आज का जो हमारा नुस्खा है इसके अज्जा आपके सामने मौजूद हैं, आप देख रहे हैं। याद रहे कि आज का हमारा नुस्खा डिप्रेशन को कैसे ख़त्म करें, डिप्रेशन को कैसे दूर करें, इसके बारे में है। तो व्यूअर्स, हम नुस्खा के अज्जा डिस्कस करने से पहले डिप्रेशन की चंद वजूहात को डिस्कस कर लेते हैं, चंद अलामात को डिस्कस कर लेते हैं, और फिर उसके बाद मैं आपको डिप्रेशन का आसान घरेलू नुस्खा बताऊंगा। अगर हम देखें तो मौजूदा ज़माने में डिप्रेशन का मर्ज बहुत तेज़ी के साथ फैल रहा है। आलमी इदारे सेहत के मुताबिक दुनिया भर में बीमारियों और माजूरियों की सबसे बड़ी वजह जो है वो डिप्रेशन है। और अगर हम इंटरनेशनल और ऑल वर्ल्ड लेवल की बात करें तो दुनिया भर में हर तीसरा आदमी जो है वो डिप्रेशन का शिकार है। डिप्रेशन होती क्या है, डिप्रेशन की डेफिनेशन क्या है? उदासी की कैफियत का बीमारी की शक्ल में बदल जाना डिप्रेशन कहलाता है। इसकी काफ़ी सारी वजूहात हैं। इसकी वजूहात में से एक वजह तो यह है कि एक वक़्त था जब मुआशरा की इक़दार जो है वो मजबूत हुआ करती थी, ख़ानदान को जो है वो अकाई की हैसियत हासिल थी। अब ये ख़ानदान की अकाई जो है वो टूट फूट का शिकार हो गई है, जिसकी वजह से डिप्रेशन जैसे मर्ज जन्म ले रहे हैं। इसी तरह जो इसकी दूसरी बड़ी वजह है वो बेरोज़गारी और गुर्बत है। बेरोज़गारी और गुर्बत में मुसलसल इजाफा भी जो है वो डिप्रेशन की मर्ज का बायस बन रहा है। इसी तरह तीसरी बड़ी वजह, कुछ लोग अपनी दिल की बातें दिल ही में रखते हैं, किसी से इजहार नहीं करते, जैसे मसलन मोहब्बत में नाकामी, घरेलू लड़ाई झगड़े, ये बातें भी डिप्रेशन को जन्म दे रही हैं। इसी तरह चौथी जो इसकी बड़ी वजह है वो ये है कि बाज़ लोग जो है वो अपनी माँ बाप से जो है वो इलादगी इख्तियार कर रहे हैं, और इसी तरह तलाक का हो जाना, किसी संगीन हादसा का पेश आ जाना, और किसी भी करीबी रिश्तेदार की अचानक मौत वाक़या हो जाना, इस तरह की, और इसी तरह बाज़ किसी भी जिस्मानी बीमारी में मुब्तला हो जाने की वजह से भी डिप्रेशन जैसी बीमारी जन्म ले रही है, और इसकी वजह से बाज़ लोग डिप्रेशन जैसी मर्ज का शिकार हो रहे हैं। अब हम आते हैं कि डिप्रेशन जो है इसकी अलामत क्या है। उदासी एक दिन या 2 दिन के लिए हो जाए तो ये कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन अक्सर उदासी में रहना या ज़्यादा वक्त जो है वो उदासी में गुजारना जो है वो डिप्रेशन के मर्ज को जन्म दे सकता है। डिप्रेशन की सूरत में बेचैनी की कैफियत पाई जाती है, जिस्मानी तवानाई जो है वो कम हो जाती है, थकावट जो है वो महसूस होती है, एहसास से कमतरी और एहसास से पेशमानी और जुर्म की कैफियत जो है वो पाई जाती है। क़ुव्वत फ़ैसला की जो सलाहियत है वो ख़त्म हो जाती है। तवज्जो जो है वो एक नुक्ता पर मरकूज़ नहीं होती। वज़न भी जो है वो बाज़ दफ़ा बहुत तेज़ी के साथ जो है वो बढ़ जाता है, और बाज़ दफ़ा बहुत तेज़ी के साथ जो है वो कम हो जाता है। और मौत या ख़ुदकुशी के जो ख़यालात हैं अक्सर औक़ात ये जहन में आते रहते हैं। और इसकी अलामात में से ये है कि इलाज के बावजूद जिस्मानी अमराज का होना, मसलन सर दर्द, बदहज़मी, नींद का ज़्यादा आना, या बिल्कुल जो है वो नींद का ना आना, ये भी जो है वो डिप्रेशन की अलामात में से हैं। बग़ैर किसी वजह के जिस्म में दर्दों का हो जाना, और इसके अलावा डिप्रेशन उन हार्मोन पर भी जो है वो असर अंदाज होता है जो कि भूख की कमी को जो है वो कंट्रोल करते हैं,
یا بھوک کی زیادتی کو جو ہے وہ کنٹرول کرتے ہیں، یعنی کہ جو ہے وہ بھوک کی یا تو کمی واقع ہو جاتی ہے، بالکل جو ہے وہ بھوک لگتی ہی نہیں ہے، کسی چیز کو کھانے کو دل ہی نہیں کرتا، یا بعض دفعہ جو ہے وہ بھوک بہت زیادہ جو ہے وہ لگنے لگ جاتی ہے۔ اور اسی طرح جو ہے وہ اس کی ایک علامات میں سے یہ بھی ہے کہ مستقبل سے جو ہے وہ لوگ مایوس ہو جاتے ہیں، ہر وقت جو ہے وہ اداسی چھائی رہتی ہے، اور ہر وقت جو ہے وہ افسردہ جو ہے وہ رہنا پڑتا ہے، مزاج میں جو ہے وہ چڑچڑا پن آ جاتا ہے۔ ڈپریشن کے مریض ہر وقت جو ہے وہ منفی پہلو دیکھتے رہتے ہیں، خوشی کے موقعوں پر بھی کوئی نہ کوئی جو ہے وہ منفی پہلو نکال لیتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ باقی لوگوں کی جو خوشی ہے اس کو بھی ناخوشی میں تبدیل کر دیتے ہیں۔ تو یہ ویورز چند ایسی وجوہات تھی، ڈپریشن کی چند ایسی علامات تھی جو کہ میں نے آپ لوگوں کو بیان کی ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ اس کی آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اب ہم آتے ہیں کہ ڈپریشن سے بچاؤ کیسے ممکن ہے، ہم کیسے جو ہے وہ ڈپریشن سے بچ سکتے ہیں۔ تو اس کے لیے آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ جو ہے وہ اچھے دوست بنائیں۔ جب بھی آپ کو کوئی بری خبر ملے تو آپ اپنے کسی اچھے دوست کے ساتھ اس کو ڈسکس کریں، اپنے کسی بھی اچھے دوست کے ساتھ اس کو شیئر کریں۔ اس کے علاوہ جب آپ کو کوئی ٹینشن جو ہے وہ آئے یا آپ دیکھیں کہ آپ جو ہے وہ ڈپریشن کا شکار ہو رہے ہیں تو آپ جو ہے وہ ورزش کیا کریں، ورزش کی وجہ سے جو ہے وہ، اور اس کے علاوہ کام کاج کیا کریں اور خود کو جو ہے وہ ہر وقت مصروف رکھا کریں، کیونکہ کام کاج کرنے کی وجہ سے، ورزش کرنے کی وجہ سے، یا جب آپ جو ہے وہ خود کو مصروف رکھیں گے تو اس کی وجہ سے آپ کی باڈی کے اوپر پسینہ آئے گا، جس کی وجہ سے ڈپریشن میں کمی واقع ہوتی ہے۔ اسی طرح کمزوری اور لاچار لوگوں کی مدد کریں، جو کمزور لوگ ہیں، جو لاچار لوگ ہیں، ان کی آپ مدد کریں، اس سے بھی آپ کو جو ہے وہ کافی سکون ملے گا، کافی جو ہے وہ اطمینان حاصل ہوگا۔ اسی طرح آنکھیں بند کر کے آپ اپنی زندگی کے جو حسین لمحات ہیں ان کو تصور کریں اور ان کو اپنے ذہن میں جو ہے وہ لے کر آئیں، اس سے بھی آپ کی ڈپریشن میں کافی کمی واقع ہوگی۔ اسی طرح ذہن میں کوئی بھی جو ہے وہ منفی بات آپ نہ سوچیں، اگر کوئی منفی بات آتی بھی ہے، کوئی آپ کو بری خبر ملتی بھی ہے تو آپ جو ہے وہ اپنے کسی نہ کسی اچھے دوست سے اس بات کو شیئر ضرور کریں۔ تو اب ہم آتے ہیں ڈپریشن کے علاج کی طرف۔ جدید طریقہ علاج میں جو ہے وہ ڈپریشن کو کنٹرول کرنے کے لیے خواب آور چیزیں جو ہے وہ کھلائی جاتی ہیں، اس کے علاوہ جو ہے وہ نشہ آور چیزیں بھی کھلائی جاتی ہیں، اور نشہ آور چیزوں سے بنی میڈیسن کا بھی استعمال کرایا جاتا ہے، جو وقت کے اوپر تو جو ہے وہ مریض کو بہت شوٹ کرتا ہے اور مریض جو ہے وہ کافی حد تک بہتر ہو جاتا ہے، لیکن جب اس کو ترک کر دیتے ہیں تو اس سے جو ہے وہ مریض کے لیے پھر وہی حالت ہو جاتی ہے۔ یا بعض دفعہ یہ بھی ہوتا ہے کہ بعض لوگ جو ہے وہ سگریٹ نوشی یا اس کے علاوہ جتنے بھی نشہ ہوتے ہیں ان کو سٹارٹ کر لیتے ہیں تاکہ وہ اپنے ڈپریشن کو جو ہے وہ کم کر سکے۔ تو آپ کبھی بھی ان چیزوں میں نہ جائیں۔ میں آپ کو ایک قدرتی علاج بتاتا ہوں، جو میں نے آپ کو اسباب بتائے ہیں ان اسباب کو آپ تلاش کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ جو ہے وہ ورزش کیا کریں، اور جو غریب اور کمزور لاچار لوگ ہیں ان کی مدد کیا کریں، اس سے آپ کو کافی فاقہ جو ہے وہ محسوس ہوگا۔ اور اس کے ساتھ میں آپ کو ایک ڈپریشن کا آسان دیسی اینٹی بائیوٹک نسخہ بتاتا ہوں، آپ اس کو استعمال کریں، انشاءاللہ العزیز آپ کو بہت زیادہ جو ہے وہ اس سے فائدہ حاصل ہوگا۔ تو چلتے ہیں نسخہ کے اجزاء کی طرف۔ تو ویورز، آپ نے کوئی جو ہے وہ زیادہ جو ہے وہ لمبی چوڑی چیزیں نہیں لینی، آپ نے صرف جو ہے وہ ½ ٹی اسپون اصل والی ہلدی کا سفوف لینا ہے۔ اصل والی ہلدی لے لیں، آپ اس کو جو ہے وہ گھر میں بھی کوٹ سکتے ہیں، یا پھر آپ جو ہے وہ اس کی کسی بھی جو ہے وہ انصاص اسٹور پہ یا کسی بھی جگہ سے آپ اس کا پاؤڈر بھی بنوا سکتے ہیں۔ تو لیکن آپ کوشش کریں کہ اوریجنل لیں، ثابت لیں، اور اس کا جو ہے وہ خود سفوف تیار کریں، کیونکہ اس سے آپ کو میڈیسن کا رزلٹ بہت اچھا ملتا ہے۔ تو آپ جو ہے وہ ½ ٹی اسپون ہلدی کا لیں، اور اس کے بعد آپ کو جو چاہیے وہ ہے 1 کپ جو ہے وہ نیم گرم پانی کا، یا جو ہے وہ نیم گرم دودھ کا۔ آپ نے کرنا کیا ہے کہ اس کے اندر آپ جو ہے وہ یہ ½ ٹی اسپون جو ہے وہ ہلدی کا پانی کے اندر مکس کر دیں، یا جو ہے وہ گرم دودھ کے اندر مکس کر دیں، اور مکس کرنے کے بعد آپ اس کو اچھے طریقے سے ہلا لیں اور اس کو اچھے طریقے سے مکس کر لیں، اور مکس کرنے کے بعد آپ اس کو جو ہے وہ نوش کر لیں۔ انشاءاللہ العزیز یہ جیسے ہی آپ کے معدہ کے اندر جائے گا تو آپ کو جو ہے وہ آپ کی ڈپریشن کے اندر کمی واقع ہوتی نظر آئے گی۔ تو یہ آج کا ہمارا نسخہ تھا ڈپریشن کے لیے۔ امید کرتا ہوں کہ میرا یہ نسخہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔
اگر پسند آیا ہے تو آپ اس کو صدقہ جاریہ سمجھ کے آگے شیئر ضرور کیجیے گا۔ میں نے پہلے بھی عرض کیا ہے کہ موجودہ زمانے میں ڈپریشن ایک بہت بڑی بیماری جو ہے وہ بن کر سامنے آ رہی ہے، تو ہو سکتا ہے کہ آپ کے شیئر کرنے کی وجہ سے کوئی بھی ہماری جو ہے وہ بہن یا بھائی جو ہے وہ اس کو بنا کے استعمال کر لے، اس کو فائدہ ہو جائے، اور وہ آپ کے لیے میرے لیے دعا کر دے، اور میرے لیے وہ اور آپ کے لیے وہ نجات کا ذریعہ بن جائے۔ اس لیے اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو آپ آگے شیئر ضرور کیجیے گا۔ حکیم صدیق کو اجازت دیجیے، ملتے ہیں اس سے آگے ایک نئی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔